बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो सबसे हॉट इशू जो चल रहा है बार्सिलोना के अंदर, ख़ास तौर पर स्पेन के अंदर, वो है क्रिकेट। बार्सिलोना स्पेन के अंदर क्रिकेट की जो शुरुआत हैं वो कब से और कैसे और किन हालात से गुज़रकर आज किस मुकाम पर खड़ी हैं, उस मुकाम का हम तज़किरा करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि वो मुकाम हासिल करने में कितनी मेहनत दरकार रही है और क्या जो इस वक्त सूरत हाल चल रही है वो क्रिकेट को आगे लेके जाएगी या क्रिकेट को कोई नुकसान का बायस तो नहीं बन रही। क्योंकि इतनी मेहनत के बाद जब आप एक मुकाम पर पहुंचते हैं तो फिर आपकी कोशिश होती है कि हम इससे आगे का देखें, और बदकिस्मती से अगर आप एक कदम भी पीछे चले जाएं तो वो एक कदम आगे बढ़ाते फिर कई साल लग जाते हैं। मेरी मुराद इस वक्त जो स्पेन क्रिकेट चल रही है, जो उन्होंने इस वक्त चैम्पियन लीग जो जीत के आए हैं क्रिकेट स्पानिया के, और उसके बाद बार्सिलोना समेत पूरे स्पेन के जो नेशनल अखबारात हैं, टीवी चैनल्स हैं, स्पोर्ट्स चैनल्स हैं, सहाफ़ी हैं, उन तमाम की नज़र में क्रिकेट आ गई। और खुशकिस्मती ये कि दूसरी तरफ क्रिकेट वर्ल्ड कप शुरू हो गया, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में एक क्रिकेट का सा बुखार महसूस हो रहा है। लोग यहाँ के मुकामी लोग किसी पाकिस्तानी रेस्टोरेंट के अंदर जाते हैं तो वो क्रिकेट मैच को जब स्क्रीन पर देखते हैं तो उनके ज़हनों में क्रिकेट स्पानिया भी आ जाती है कि स्पेन के अंदर भी ये क्रिकेट हो रही है। इस पर मेरे साथ मौजूद हैं खालिद शहबाज चौहान साहब, जो क्रिकेट की दुनिया में किसी तारफ़ के मोहताज नहीं, बल्कि लफ्ज़ जो उनके लिए इस्तेमाल किए जाएँ शायद वो उस तरह की कदर व कीमत नहीं रखते जिस तरह के अल्फाज की उनकी शख्सियत को ज़रूरत है। क्रिकेट को बार्सिलोना के अंदर शुरू करने वालों में से, और उसके बाद ये मैं आपको बताता चलूँ कि ये खालिद शहबाज चौहान की सिर्फ़ शख्सियत के एक पहलू पर बात होगी, और जो हश्त पहलू इनकी शख्सियत है उनमें से सिर्फ़ एक क्रिकेट है। आज हम इस पर बात करेंगे, लेकिन हम दोबारा फिर मुलाकात करेंगे तो किसी और पहलू पर भी बात करेंगे, क्योंकि एक समाजी शख्सियत होने के साथ साथ सियासत के हवाले से यहाँ पर काम किया, खेल के हवाले से काम किया। सारे काम जो हैं वो एक वक्त में एक ही जगह पर जमा नहीं हो सकते, तो हमने सोचा कि आज हम सिर्फ़ क्रिकेट पर बात करेंगे। तो खालिद, आपकी तरफ आऊँगा। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि बार्सिलोना के अंदर क्रिकेट कब शुरू हुई? जी शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने मौका दिया हमेशा की तरह। स्पेन में क्रिकेट के, बार्सिलोना में खासकर क्रिकेट की बात की जाए तो जब पाकिस्तानी कम्युनिटी यहाँ पर आई उससे पहले कुछ इंग्लैंड से लोग थे जो क्रिकेट को खेल रहे थे छोटे पैमाने पे, और आहिस्ता आहिस्ता जो है वो पाकिस्तानी कम्युनिटी जैसे बढ़ती गई। मुझे याद है जब पहले क्रिकेट जब बार्सिलोना के अंदर पाकिस्तानी कम्युनिटी ने स्टार्ट किया तो हम रमला रवाल के पास, जहाँ ग्वार्डिया सिविल का कॉमिसरिया उसके सामने, अब तो खैर वो पार्क बन चुका है प्रॉपर, उस वक्त वो कच्ची जगह होती थी, और उस कच्ची जगह के ऊपर हम टेप बॉल नहीं बल्कि सिर्फ जो टेनिस बॉल है वहाँ पे क्रिकेट हम खेलते थे। मुझे याद है मैं था, इफ्तिखार था, सईद भट्ट साहब थे, नईम साबरी साहब, और भी काफ़ी सारे परवेज़ थे, जैगम शाह, हम ये वो लोग हैं जिन्होंने मुझे लगता है 94-95 में वहाँ पे हमने ये स्टार्ट की। उसके बाद बार्सिलोना के अंदर ही यहाँ पे आपको बेसोस के पास एक ग्राउंड था, वहाँ पे कुछ दोस्तों ने, जिसमें आबद मीर था, शाह साहब थे संता कलोमा से, सुलेमान गोंदल और काफ़ी सारे दोस्त हैं, तो उन्होंने वहाँ पर सालाना टूर्नामेंट का एक आगाज़ किया। अफजाल बदार साहब हैं, उनमें ग्राउंड लेने में हमें काफ़ी हेल्प करते थे। तो वहाँ पर अगस्त के महीने में, क्योंकि अगस्त में छुट्टियाँ होती थी, तो उस ग्राउंड के अंदर फुटबॉल मैच नहीं होते थे, वो प्रॉपर ग्राउंड नहीं था लेकिन हम उसमें मैट लगा के तो वो टूर्नामेंट टेप बॉल से खेलते थे। वहाँ से फिर निकले हम तो कैंप 9 के पास एक कैंपिंग थी, तो वहाँ पे टेप बॉल जो है वहाँ पे स्टार्ट हुई। तो इस तरह से क्रिकेट के अंदर फिर 2, 3, 4 और 7, 8 टेप बॉल की टूर्नामेंट होना शुरू हो गए। उसके बाद फिर जब मैं उस वक्त खेलता था, एज ए प्लेयर खेलता था टीम में, तो फिर वहाँ से ख्याल आया कि क्यों ना फिर क्रिकेट को थोड़ा सा आगे लेके एक स्टेप आगे लिया जाए। तो फिर हमने जो है हॉट बॉल टूर्नामेंट, हॉट बॉल क्रिकेट की टीम बनाई। उस वक्त 2 टीमें मौजूद थीं, एक मुहर्रम थे हमारे दोस्त हैं मीनार क्रिकेट की तरफ से, बड़े अच्छे दोस्त हैं, आजकल इंग्लैंड में शुरू हो चुके हैं वो भी, तो एक उनकी टीम थी और एक हमारी टीम थी। तो हमने आपस में फ्रेंडली मैच खेलना शुरू किए। कभी हम वाई ब्राउन में ग्राउंड रेंट पे लेके खेलते थे, और उसके बाद फिर हम एक प्रॉपर ग्राउंड जो कंटिन्यू हम तकरीबन 1 साल खेलते रहे गावा के अंदर।
गावा के अंदर बेसबॉल का एक ग्राउंड था, तो वहाँ पे हम खेलते थे। तो फिर जाना पड़ता था, इस तरह ढूंढते ढूंढते एक दिन जो है मैंने ये मंजूई का जो बेसबॉल ग्राउंड है इसको देखा, और फिर वहाँ पे बात हुई, तो फिर ये क्रिकेट मंजूई पे आई और जो आज तक वहाँ पर चल रही है। तो ये एक उसकी इब्तदा थी। तो मंजूई पे जब हमने खेलना शुरू किया तो वो एक ग्राउंड हमें ऐसे लगा कि हम इसको अब थोड़ा सा और वसअत दे सकते हैं। फिर वहाँ से फिर टीमें आहिस्ता आहिस्ता बनना शुरू हुई और फिर हम क्रिकेट स्पेन तक पहुँचे, फिर उनसे बातचीत हुई। हालांकि जब आप खेल रहे थे और मंजूई तक पहुंच गए थे तो उस वक्त क्रिकेट स्पानिया मौजूद थी, यानी कि जो अब हम देख रहे हैं मालागा के अंदर 2 क्रिकेट स्टेडियम हैं बाकायदा और वह प्रॉपर वहाँ पर क्रिकेट हो रही है, वो उस वक्त मौजूद थी? नहीं, उस वक्त अल्फाज दपी यानी कि अलीकांते के साथ जो जगह है वहाँ पे क्रिकेट ग्राउंड मौजूद था, और लामांगा वाला जो है वो मेरे ख्याल में उस वक्त मौजूद था। ये 2 ग्राउंड मौजूद थे, क्योंकि जैसे ही हमने यहाँ पे क्रिकेट स्टार्ट की और हमने 4-5 टीमें यहाँ पर बन गई, तो हमने फिर जो पहली लीग हम खेले थे एज ए बार्सिलोना क्रिकेट क्लब स्पेनिश लीग, वो हम मैच खेलने जाते थे अलीकांते में। तो अल्फाज दे पी वाला जो ग्राउंड है जहाँ पे अल्फाज क्रिकेट स्टेडियम क्लब जो खेलता है, वहाँ पे हम पहली स्पेनिश लीग जो है उसके मैचेस हमने वहाँ पर खेले। तो वो ग्राउंड उस वक्त मौजूद था, और ला मांगा वाले में ये दोनों ग्राउंड जो है मौजूद थे। स्पेन में वाक़ कुर्तबा रेस्टोरेंट, पाकिस्तान से मीलों दूर पाकिस्तानी खानों का बेहतरीन मरकज। लजीज मिक्स ग्रिल्स, उम्दा कढ़ाई डिशेस और बहुत सारी रवायती डिशेस आपके लिए खास ताजा तैयार की जाती हैं। बेहतरीन सर्विस और खूबसूरत माहौल, तो जब भी याद आए वतन की, जरूर आए कुर्तबा रेस्टोरेंट। याद रहे, हमारी कोई और ब्रांच नहीं। जी, ग्राउंड तो मौजूद थे, लेकिन जो तरक्की की वो कतलूनिया के अंदर रहने वाले क्रिकेटर्स ने ज़्यादा की, या वो आगे निकलते रहे? किस तरह इसको ज़रा बराबर लेकर बताइएगा। देखिए, जहाँ तक खिलाड़ियों की बात करेंगे तो क्योंकि जो एशियन कम्युनिटी है इसमें पाकिस्तान, बांग्लादेश और हमारे इंडिया के दोस्त हैं, वो क्योंकि ज़्यादा लोग जो हैं वो कतलूनिया और बार्सिलोना के अंदर रहते थे, तो इसलिए क्रिकेट ने यहाँ पे खिलाड़ियों की नंबर और क्लब्स के नंबर के हवाले से यहाँ पे ज़्यादा तरक्की की। लेकिन अगर आप क्रिकेट स्टेडियम के हवाले से बात करें या क्रिकेट की फैसिलिटीज़ के हवाले से बात करें, तो मेरे ख्याल में जो है फिर मालागा का जो एरिया है, जो मुर्सिया का एरिया है, वो हमसे ज़्यादा तरक्की कर गया है। एक तो सेटअप पुराना था, दूसरा वहाँ पे जगह जो है आसानी से मिल जाती है, यानी कि इंग्लैंड के लोग वहाँ पे रह रहे थे, हमसे ज़्यादा ग्राउंड को समझते थे, हमसे ज़्यादा मैनेजमेंट के साथ उनका राब्ता था। तो हमारी जो इब्तदारी है वो स्ट्रीट क्रिकेट और उससे थोड़ी सी बेहतर की है, तो वो क्योंकि पहले से खेल रहे थे। दूसरी ये कि आईसीसी के साथ वो उनके एसोसिएट मेंबर भी हैं, तो कुछ चीज़ें उनको बेनिफिट हासिल था। तो खाला वो आईसीसी के साथ मेंबर बन गए, तो आप यहाँ पर सबसे ज़्यादा कम्युनिटी रखने वाले, सबसे ज़्यादा क्लब्स रखने वाले लोग जो थे, ये आईसीसी से क्यों इतने दूर रहे हैं? नहीं, आईसीसी से दूर नहीं रह रहा। मसला ये कि हम हैं कतलान क्रिकेट फेडरेशन, जो अभी अब बात करें मौजूदा जो सूरत हाल है, तो ये एक सूबाई फेडरेशन है। क्योंकि वो लोग पहले से खेल रहे थे, वो एसोसिएट मेंबर बने हुए थे, क्योंकि जब हमने लीग शुरू की कतलूनिया के अंदर, तो वो ऑलरेडी स्पेनिश लीग जो है वो चल रही थी। तो स्पेनिश लीग जब चल रही थी तो वो क्योंकि स्पेन क्रिकेट को रिप्रेजेंट कर रहे थे, हमने तो उस वक्त स्ट्रीट क्रिकेट से आगाज़ किया। तो वो ऑलरेडी जो आईसीसी के मेंबर बन चुके हुए थे, हालांकि उनकी फेडरेशन अभी तक नहीं बनी, लेकिन वो उसके मेंबर बन चुके थे, तो हमें फिर उनके साथ जो है वो चलना पड़ा। तो आपने फेडरेशन बना ली एक सूबे के अंदर रहते हुए, तो आईसीसी को आप ज़्यादा प्यारे होने चाहिए थे कि आप एक फेडरेशन के तहत काम कर रहे हैं। नहीं, ऐसी बात नहीं होती। असल जो प्रॉब्लम होती है वो पूरे मुल्क की होती है, जो मुल्की लेवल पे होती है। कतलान क्रिकेट फेडरेशन जो कतलान स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री है उसके अंडर है, कतलूनिया को रिप्रेजेंट करती है, और जो स्पेन क्रिकेट है वो कॉन्सेको दे देपोर्ते मैड्रिड जो है उसके अंडर होती है। तो शुरू में तो हमने ट्राई भी नहीं की, दूसरी क्योंकि वो ऑलरेडी एग्जिस्ट करते थे, तो इसलिए ये सिस्टम फिर ऐसे ही चलता है कि वो अगर स्पेन को वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो वो कर रहे हैं। हमारी क्योंकि वर्कर हम यहाँ पे काम करते हैं, यहाँ पे रहते हैं, प्रोफेशनल लोग, ना हम खिलाने वाले प्रोफेशनल हैं ना खेलने वाले प्रोफेशनल हैं। हम अपने बिजनेस, अपनी जॉब्स के साथ साथ इस शौक़ को पूरा कर रहे हैं, तो इसलिए हमें फिर उनके साथ ही चलना पड़ा। तो दोनों के दरमियान जो रबत है, जो एक तरीका होना चाहिए दोनों के साथ, वो आप देख रहे हैं दोनों में? देखिए, पहले तो था, जब तक सईद साहब रहे हैं, मेरे बाद बिशारत और सईद साहब, अच्छा एक रिलेशन था।
لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ریلیشن کو بہتری آنی چاہیے تھی، لیکن کچھ معاملات میرے خیال میں کرکٹ کتلان اور کرکٹ اسپین کے درمیان ایسے ہو گئے ہیں جس کی وجہ سے یہ جو رابطہ یہ اب فی الحال ٹوٹا ہوا ہے، جو کرکٹ کے لیے اچھا نہیں ہے۔ میری تو خواہش ہوگی کہ دونوں فیڈریشن یا دونوں جو تنظیمات ہیں آپس میں جو بھی معاملات ہیں ان کو آپس میں ان کو کلیئر کریں، تاکہ جو پلیئروں پہ آج کل پابندیاں لگی ہوئی ہیں، جو کلب کھیل رہے ہیں نہیں کھیل رہے، تاکہ کسی طریقے سے کرکٹ چلنی چاہیے۔ معاملات آپ دیکھ لیں، فٹ بال کلب بارسلونا ایک بڑا کلب ہے، اس کے معاملات فیفا کے ساتھ، ویفا کے ساتھ، یا فٹ بال فیڈریشن جو اسپین اس کے ساتھ چلتے رہتے ہیں۔ معاملات آپ کے چلتے رہنے چاہیے، وہ آپ کی گائے بگائے ڈسکس بھی ہوتی ہے، کسی معاملے پر ایکورڈ ہوئے ہیں، کسی پہ نہیں ہے، اس پہ بات چیت چلتی رہنی چاہیے۔ لیکن جس طریقے سے ابھی ماحول بنا ہوا ہے، یہ کوئی کرکٹ کے لیے اچھا نہیں ہے، نہ ہی پلیئروں کے لیے۔ دیکھیں، کرکٹ اسپانیہ کو پلیئرز چاہیے جو کتلونیہ کے پاس ہے۔ کتلونیہ کو ایک قومی سطح کا پلیٹ فارم چاہیے، یہاں پر پلیئرز جو ہیں وہ قومی ٹیم کی نمائندگی کر سکیں۔ جب دونوں کے درمیان ربط نہیں ہوگا، دونوں ایک میز پر نہیں بیٹھیں گے، دونوں ایک دوسرے سے دور ہوں گے، تو نقصان کھلاڑی کا ہوگا۔ دونوں اس فیڈریشن کا یا کرکٹ اسپانیہ کا شاید اس طرح نقصان نہ ہو جتنا نقصان کھلاڑی کا ہوگا۔ آپ کیا کہتے ہیں اس پہ؟ نہیں ڈاکٹر صاحب، کھلاڑی کا نقصان کے ساتھ ساتھ جو ہے فیڈریشن کا بھی نقصان ہے۔ جب آپ دیکھیں آئی سی سی کی بات کریں آپ ورلڈ لیول پہ، تو اسپین کو آپ ریپرزینٹ کرتے ہیں، ٹوٹل جتنے بھی اسپین کے اندر رہنے والے ہیں، چاہے کتلونیا میں ہیں، چاہے پائس باسکو میں ہیں، چاہے کہ بھی اسپین کو ریپرزینٹ کرنے ہیں۔ اسپین کی رینکنگ بہتر ہوگی تو آپ کا اسپین اوپر جائے گا، تو ہماری رینکنگ کافی بہتر ہوئی ہے پہلے سے۔ تو اس میں میں یہ نہیں سمجھتا کہ اس میں صرف جو ہے وہ پلیئر کا نقصان ہو رہا ہے، اس میں جو یہاں پہ مقامی کلبز ہیں ان کا بھی نقصان ہے۔ خالد، جب پلیئر پر پابندی لگے گی، وہ یہاں پر کرکٹ نہیں کھیل سکے گا کیونکہ وہ کرکٹ اسپانیہ کے ساتھ کھیل رہا ہے، یا کرکٹ اسپانیہ کا ادھر کھیل رہا ہے، تو وہ پابندی لگا دیں گے۔ قصہ تو پلیئر ہی ہے نا، اس کو وہ پابندی کا سامنا تو وہ کر رہا ہے پلیئر نا۔ پابندی کا سامنا کر رہا ہے، لیکن آپ کی ہول کرکٹ اس پہ بھی اثر پڑ رہا ہے نا۔ آپ کی جو رینکنگ ہے، فرق ہے ابھی آپ کی رینکنگ 36 ہے 37 ہے، وہ اس لیے اچھی ہوئی ہے کہ آپ کے پاس کتلونیا کے اچھے پلیئر آپ کی ٹیم میں کھیل رہے تھے، اسپین کی ٹیم میں۔ اگر کسی وجہ سے فیڈریشنز کا آپس میں نہیں رہتا اور وہ پلیئر نہیں کھیلتے، تو آپ کی جو درجہ بندی وہ نیچے آئے گی۔ درجہ بندی نیچے آئے گی تو اس سے آپ کے جو فنڈز ہوتے ہیں آئی سی سی کے، آپ کی جو نیکسٹ ورلڈ کپ میں جانے کے لیے کوالیفائی کرنے کے لیے جو آپ کے گروپس بنتے ہیں، آپ اس میں بھی تو نیچے آئیں گے۔ تو اس لیے پلیئر کا تو نقصان ہے، کیونکہ وہ انٹرنیشنل میچ نہیں کھیل رہا، لیگ کے تو میچ کھیل رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کے جو ادارہ ہے اس کو بھی نقصان ہو رہا ہے۔ بالکل۔ اس نقصان سے پھر بچنے کے لیے آپ کے نظر میں کیا تجاویز ہیں کہ کھلاڑی، دیکھیں کھلاڑی کسی بھی پلیٹ فارم سے کھیلتا ہے، کسی بھی کلب سے کھیلتا ہے، اس کی سب سے جو بڑی خواہش ہے وہ یہ ہے کہ وہ جس ملک میں کھیل رہا ہے اس ملک کی نمائندگی کرے۔ اگر وہ اس ملک کی نمائندگی نہیں کرتا آپس کے اداروں کی آپس کی لڑائی کے اندر، تو پھر آپ کیسے اس سارے معاملے کو کیا تجاویز ہیں جس کے ذریعے آپ پلیئر کو بھی تحفظ مل جائے، وہ بھی یہ سوچے کہ میں قومی ٹیم کے لیے کھیل سکتا ہوں، دونوں ادارے مل کے اس کی رینکنگ کو بھی بڑھا سکیں؟ کیا تجاویز ہیں؟ دیکھیں، تجاویز سب سے پہلے یہ تھا کہ یہ معاملات کلیئر ہونے چاہیے آپس میں۔ جو آپ کی کسی ٹاپک پہ ڈیڈ لاک پیدا ہو گیا تو اس پہ بات چیت کی جائے۔ ڈیڈ لاک جب پیدا ہوتا ہے تو اس میں یہی ہوتا ہے کہ ایک جھکتا ہے تھوڑا سا دوسرا جھکتا ہے اور معاملات طے ہو جاتے ہیں، کیونکہ جو بیسک چیز ہوتی ہے یہ کوئی آپ کی انا کی جنگ تو ہے نہیں، یہ تو ایک ادارے کے تحفظ کی جنگ ہے۔ تو اس کے لیے جو بہتر ہو وہ قدم اٹھائے۔ اگر آپ کو تھوڑا زیادہ جھکنا پڑے تو جھکنا چاہیے، دونوں کے تعلقات ٹھیک ہوں جی۔ اگر وہ تعلقات ٹھیک نہیں ہو سکتے کسی طور پہ، وقتی طور پہ، اور بات چیت نیگوسیشن جاری رہتی ہے، تو اس میں کم از کم جو آپ کا کوئی ایسا عمل نہیں ہونا چاہیے جس سے آپ کرکٹ اسپین کی تنزلی کا وجہ بنے، یا آپ پلیئر کو نہ رکھیں۔ آپ جو پلیئر ہیں آپ ان کو کھیلنے دیں، آپ ان کے ساتھ ایز اے ٹیم جا کے نہیں کھیلنا چاہتے تو ٹھیک ہے، آپ اس پہ تھوڑا سا دیکھیں۔ کوئی بھی اگر آپ نے اپنی بات منوانی ہے تو پریشر بلڈ کیا جاتا ہے، یہ پوری دنیا کے اندر ہوتا ہے، یہ کوئی الگ بات نہیں ہے۔ پریشر بلڈ کرنے کے لیے آپ کو بہت ساری چیزوں پہ پابندی لگانی پڑتی ہے، بہت ساری چیزیں روکنی پڑتی ہیں، بہت ساری چیزوں پہ بات کرنی پڑتی ہے، لیکن کبھی بھی آپ پریشر اس طرح بلڈ نہیں کرتے کہ آپ ہر ایک چیز کو بلاک کر دیں۔ مثال کے طور پہ آپ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی ہمارے آپ کے ساتھ تعلقات ٹھیک ہے، لیکن آپ کو جو نیشنل پلیئر چاہیے وہ پلیئر جا کے کھیلیں، وہ اپنی کارکردگی دکھائیں، اور تاکہ کسی اپنے ملک کا نہ، کیونکہ ہم جو ہیں اسپینش ہیں، ہم یہاں پہ رہ رہے ہیں، تو ہم پاکستانی نہیں ہیں۔ یہ آپ پہلے ذہن میں رکھیں کہ جب ہم کرکٹ کی بات کر رہے ہیں تو ہم ایز اے اسپینش پلیئر کی بات کر رہے ہیں، اس میں کسی نیشنلٹی کی بات نہیں ہو رہی۔ تو جب اسپینش کرکٹ کی بات ہو رہی ہے تو سب سے پہلے آپ کا ملک ہے، آپ کے ملک کو جھنڈا نہیں جھکنا چاہیے آپ کی انا کی وجہ سے۔ تو میری سب سے بڑی خواہش یہی ہے کہ آپ جو مرضی بائیکاٹ کرنا ہے ان کا کریں، آپ نے ان کے ساتھ کھیلنا ہے، آپ جو بھی آپ پریشر بلڈ کرنے کے لیے، ظاہر ہے جو ایگزیکٹو باڈی اس وقت بیٹھی وہ بہتر دیکھ سکتی ہے بجائے میرے۔ تو اگر پریشر بلڈ کرنے کے لیے کوئی ڈیسیجن لینا ہے سخت وہ لیں، لیکن
अपने मुल्क का झंडा नीचे नहीं होना चाहिए। जो उसके लिए नेशनल प्लेयर को रोकना नहीं चाहिए, उसको कहें जी आप खेलें, आप पहले से ज़्यादा अच्छी कारकर्दगी दिखाएं, ताकि क्रिकेट स्पेन के जो करता धरता हैं वो देखें कि यार इनके बगैर हम कुछ नहीं है। तो अगर इनके बगैर भी वो जीत रहे हैं, ये पाबंदियां लगा रहे हैं, प्लेयर फिर भी जा रहे हैं, इस दफ़ा 6 प्लेयर चले गए, हो सकता है अगली दफ़ा 10 चले जाएं, तो उसके बाद फिर आपका वो प्रेशर बिल्ड नहीं होगा। नेशनल झंडे को ऊंचा करने के लिए आप स्पेनिश हैं, आप स्पेन के अंदर रह गए हैं। पाकी केयर स्पेन के लीडिंग लीगल एडवाइजर्स आराइगो रेजिडेंसी की तजदीद, नेशनैलिटी, फैमिली वीज़ा और दीगर कानूनी मामलात के हल के लिए हमारे पास तशरीफ़ लाएं। हमारी एक्सपर्ट टीम के पास हज़ारों लीगल मामलात के हल मौजूद हैं। कागजात और सीता सिस्टम की झंझट से निजात, ऑनलाइन डिजिटल सहूलियात की बदौलत हफ्तों का काम दिनों में, बहुत मुनासिब फीस मगर मियारी टीम। पाकी केयर के डायरेक्टर मलिक इमरान कहते हैं, पाकिस्तान से फैमिली बुलाना और नेशनैलिटीज़ जिसमें हम एक्सपर्ट हैं। हमारा पता है लेकिन खालिद यहाँ पर मैं रोकूंगा कि आप तो प्लेयर को ही खेलने से रोक रहे हैं, तो वो किस तरह अच्छी कारकर्दगी दिखा के प्रेशर आपका बढ़ाएगा कि देखें अब पहले हम 6 गए थे, अब 8 की ज़रूरत उनको पड़ रही है, तो हम तो अपने प्लेयर को ही रोक रहे हैं, जो उसका बेसिक बुनियादी जो उसका क्लब है उससे ही उसको रोक रहे हैं, पाबंदी लगा रहे हैं। दूसरा ये कि क्रिकेट स्पानिया जो है उसके हुकूमत स्पानिया के साथ तल्लुकात में बेहतरी आई है, और दूसरी जानिब जो कतलूनिया में कतलान क्रिकेट फेडरेशन है वो भी उसी तरह मकामी हुकूमत के साथ आगे बढ़ रही है। देखिए यहाँ पे थोड़ी सी मैं आपको बताऊंगा, स्पेन क्रिकेट जो है वो तो दिन ब दिन ऊपर जा रही है। अभी उनको फेडरेशन बनाने का भी मौका मिल रहा है। गवर्नमेंट ने कहा कि आप अगर अपने मुतलका क्लब्स पूरे कर लेते हैं तो शायद वो फेडरेशन बन जाए। टाइम लगता है क्योंकि स्पेन की फेडरेशन बनाना आसान काम नहीं, ना ही कतलूनिया की फेडरेशन बनाना आसान काम है। हमारे बहुत से दोस्त जो हैं वो इस बात को समझने को तैयार ही नहीं है कि ये फेडरेशन ऐसे ही नहीं बन जाती। मैं आपको सिर्फ ये कहता हूँ कि स्पेन क्रिकेट वाले फेडरेशन बनाने के लिए पिछले 10 साल से मेहनत कर रहे हैं, 10 साल से मेहनत कर रही है, और कम अज़ कम वो वकीलों को लाख यूरो से ऊपर फीसें अदा कर चुके हैं। ये अगर किसी को शक है तो जाके पूछ सकता है। वो 10 साल से मेहनत कर रहे हैं, वो क्लब्स पूरे कर रहे हैं, वो सारा कुछ कर रहे हैं, लेकिन फेडरेशन नहीं बन रही। कतलूनिया के जो क्रिकेट है इसकी सबसे बड़ी खुशकिस्मती है कि उनके पास एक फेडरेशन मौजूद है, बनी हुई है। उसके पीछे भी वही मुश्किलात थी। ये नहीं है कि वहाँ स्पेन के अंदर कम मुश्किलात है, कतलूनिया के अंदर ज़्यादा मुश्किलात हैं। मुश्किलात हैं दोनों तरफ, लेकिन बनी हुई है, और इसको कतलान क्रिकेट फेडरेशन की तरह ही चलाना चाहिए। बाकी रहेगी बात क्रिकेट स्पेन की, उनके गवर्नमेंट के साथ ताल्लुकात अच्छे हैं, इसलिए वो फेडरेशन बनने जा रही है। अगर क्रिकेट स्पेन बन जाती है तो फिर कतलान क्रिकेट फेडरेशन को कोई नुकसान होगा? नहीं, दोनों इंडिपेंडेंटली, हम एक सेमी आज़ाद सूबा है कतलूनिया, इसके अंदर फेडरेशन एग्जिस्ट करती है, उसको गवर्नमेंट उसके बनने से क्या फ़ायदा होगा फिर? अगर क्रिकेट नहीं, फेडरेशन एक इदारा है ना। कतलूनिया की जो फेडरेशन है उससे पहले यूनियन थी और उसके बाद एसोसिएशन भी थी, तो ये एक स्टेप होते हैं जो आपने पूरे करने हैं। इसी तरह स्पेन फेडरेशन जो है उसके भी कुछ स्टेप हैं, कुछ उसकी रिक्वायरमेंट है, वो पूरी होंगी तो वो भी फेडरेशन बन जाएगी। उससे किसी को नुकसान या फ़ायदा नहीं होगा, फ़ायदा भी नहीं, क्योंकि एक प्रॉपर फेडरेशन बन जाएगी जो दूसरे मुल्कों में मौजूद है। यही इसका तरीकाकार है। उससे किसी का नुकसान, किसी का फ़ायदा वो नहीं होगा। फेडरेशन बनने से ये कि वो और ज़्यादा मजबूत हो जाएंगे। आईसीसी की नज़र में थोड़ी सी उनकी दर्जाबंदी बेहतर हो जाएगी। जब फेडरेशंस के फंड्स की बात होती है आईसीसी, तो वो जब उसकी वो दर्जाबंदी करते हैं तो वो यही करते हैं कि फेडरेशंस, एसोसिएशन और जो दूसरी चीज़ें हैं वो उसी हवाले से उनकी जो होती है। जब एक फेडरेशन बन जाती है तो आईसीसी की जो फंडिंग होती है वो आपकी बढ़ जाएगी। इसके बाद कतलान क्रिकेट फेडरेशन आईसीसी के किसी रैंकिंग में नहीं है अभी? नहीं, क्रिकेट कतलान जो है इसको रिकॉग्नाइज़ नहीं किया गया अभी आईसीसी में। इसके लिए हमने तो काफ़ी काम किया था, दुबई तक गए थे, हमने इसको प्रेजेंट किया था। जब वेल्स क्रिकेट मैनेजमेंट आईसीसी ने एक्सेप्ट किया था तो उसके बाद हमारी ट्राई थी, गवर्नमेंट की पूरी सपोर्ट थी, प्लेटाफॉर्मा पर सेक्शन कतलाना जो है उसकी सपोर्ट थी। फिर हमने जो कतलान क्रिकेट टीम जो बनाई क्या थी। अभी भी ये प्रोसेस है? ये प्रोसेस अनफॉर्चुनेटली जब मैंने फेडरेशन का प्रेसिडेंट का इलेक्शन नहीं लड़ा, बशारत साहब आए, तो उसके बाद फेडरेशन की थोड़ी सी सिमत जो है वो चेंज हो गई। और अभी कैसे ताल्लुकात हैं गवर्नमेंट के साथ? अगर ज़ाहिरी देखने की बात की जाए तो इस वक्त तो 0 पॉइंट पे खड़े हैं। आप देख लेंगे आपकी किसी एक्टिविटीज़ के अंदर गवर्नमेंट का कोई नुमाइंदा शामिल नहीं होता। अगर बल्दिया का 1-2 जगह पे आए भी हैं तो बल्दिया जो होती है वो मकामी एक इदारा होता है, वो आपको क्रिकेट के फ़रोग के लिए नहीं होता। जनराइतात कतलूनिया जो है वो इस वक्त बिल्कुल क्रिकेट से दूर है। एक वक्त होता था कि अगर कोई आपकी लीग या कोई इंपॉर्टेंट मैच होता तो उसमें आपके जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं वो सब मौजूद होते थे।
جس وہ طرح اب تعلقات بوم تھوڑے ملا سے- ہے کرکٹ کو یا مقامی آبادی کو پتہ چلا ہے کہ یہ بھی ایک کھیل ہے اور اس کے کیا اصول و ضوابط ہیں وہ سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. اخبارات نے لکھا ہے کہ کس طرح ان کا جو اوور ہے کتنے بالز کا ہوتا ہے, وکٹ کیپر کیا کرتا ہے. یہ ساری چیزیں جب بنیادی بتائی جا رہی ہیں تو ان حالات میں ذمہ داری بڑھ نہیں جاتی؟ دیکھیے ذمہ داری بڑھتی ہے, لیکن جب اب یہ بوم روز روز نہیں ملتے. ابھی یہ کرکٹ اسپین والوں کو جو بوم ملا ہے وہ لوگ اس پہ کام کر رہے ہیں. کوئی بھی بوم ہوتا ہے اس کو کیش کرانا ہوتا ہے آپ نے. اب اگر ان کو بوم ملا ہے تو جو کنسیجو دیپورٹو دے میڈرڈ کے اندر ہے, ظاہر ہے وہ بھی ٹی وی دیکھ رہے ہیں, وہ بھی سپورٹس کے حوالے سے پڑھ رہے ہیں, تو جب ان کے ساتھ کرکٹ کی کوئی بات کرنے جائے گا تو وہ اس کو اور زیادہ غور سے سنیں گے. جو فیڈریشن بننے میں ہو سکتا ہے ابھی 1 سال لگنا تھا, اس بوم کے بعد ہو سکتا ہے وہ 6 مہینے میں وہ حاصل کر لیں. مجھے یاد ہے کہ ہم جب گئے تھے مالٹا کے ٹور پہ, جب ہماری پہلی سلیکشن کا طلعت ایبسلوتا گئی تھی, اور اس کے بعد آپ نے دیکھا تھا ٹویٹر پہ اور یہاں کی ٹی وی 3 میں, اور اس کے بعد ہم گریک پہ لے گئے, انڈر 19 لے کے گئے. اس کے بعد ایسے ہی سیم میں اس وقت جب خبریں دیکھ رہا تھا, دوستوں کو خوش ہوتے دیکھ رہا تھا. اصل میں ہم ماضی کو بہت جلدی بھول جاتے ہیں. بھولنا نہیں چاہیے, یاد رکھنا چاہیے کہ اس سے پہلے بھی کرکٹ ہوتی رہی ہے. اس وقت یہی بوم, اس وقت کے یہاں کے ادارے, یہاں کے کتلان لوگوں نے کرکٹ کو اسی طرح پروموٹ کیا تھا. اور مجھے یاد ہے کہ اس بوم کا فائدہ ہم نے یہ اٹھایا تھا کہ ہمارے پاس بدریرس کا کرکٹ گراؤنڈ جو 20 سال فیڈریشن کے نام پہ کانٹریکٹ کے ساتھ موجود ہے, یہ اس بوم کے بعد ملا تھا. تو کسی بھی بوم کو کیش کرانا آپ کے ہاتھ میں ہے. اگر وہ آپ بوم ہی نہیں لیں گے, آپ سلیکشن کترانہ بنائیں گے ہی نہیں. آپ دیکھ لیں جس دن سے میں پریزیڈنٹ جناب بشارت کے بعد سے ابھی تک سلیکشن کترانہ کوئی انٹرنیشنل ٹور نہیں کر سکی. جب انٹرنیشنل ٹور نہیں کرے گی, لوکل مقامی لوگوں کو آپ گراؤنڈ میں نہیں لائیں گے, آپ ان کے لیے نیوز نہیں کریٹ کریں گے, آپ ان کے لیے وہ چیز کریٹ نہیں کریں گے جس سے وہ اٹریکٹ ہوں, آپ ٹوٹل آپ کا فوکس جو ہے وہ پاکستانی کمیونٹی پہ ہے. تو یہی بات میں دی برگر میں کل آیا آپ کے لیے کئی اقسام کے مزیدار حلال برگر, چکن برگر, بیف برگر, فش برگر اور بہت سارے ایسے مزیدار برگر کہ آپ انگلیاں چاٹتے رہ جائیں. اسپائسی برگرز بھی دستیاب ہیں. بچوں کی سب سے پسندیدہ جگہ دی برگر میکر, اور وہ بھی بارسلونا کے سینٹر میں. تمام مشروبات 100% گارنٹی کے ساتھ, 100% حلال. مختلف پھلوں کے جوسز اور ملک شیک جو آپ نے پہلے نہیں پیے ہوں گے. بارسلونا میں برگرز اور جوسز کی بڑی ویرائٹی جو صرف آپ کو دی برگر میکر سے ہی ملے گی. آئیے خود اور اپنے بچوں کو ساتھ لائیے اور نت نئے ذائقوں سے لطف اندوز ہوں. خالد, اس معاشرے کے لیے یہ کرکٹ بالکل نئی چیز ہے, کیونکہ یہاں پر سوائے فٹ بال, باسکٹ بال اور میرے خیال میں کرکٹ کا تو بہت دور تک نام نہیں تھا یہاں پر. اگر یہاں پر کرکٹ آئی ہے تو بہت سارے میں نے سوشل میڈیا پر دیکھا ہے کہ تنقید بھی ہوئی ہے. آپ اس تنقید کو کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ کیا وہ بھی ہمارے بوم کے لیے ہی ضروری تھی؟ دیکھیں میں کہتا ہوں کہ تعریف سے زیادہ تنقید ضروری ہے. یہ جی جو کرکٹ اسپین کے اندر بوم آیا, اس کی جو بیسک جو چیز ہے وہ تنقید تھی جو راسزم کے حوالے سے آپ پہ کی گئی. جو یہ کہا گیا کہ یہ کہاں سے لوگ آ گئے, کسی نے کہا ڈونر بیچنے والے آ گئے, کسی نے کہا, تو اس بوم کا جو جواب ہے وہ ہم نے نہیں دیا, وہ اسپینش معاشرے نے دیا ہے. تو وہ تنقید جو ہے وہ بہت ضروری ہے. اگر کوئی تنقید نہیں کرے گا تو آپ ہائی لائٹ نہیں ہوں گے. اسپینش معاشرہ آپ کے ساتھ کھڑا ہو گیا, تنقید کا جواب وہ دے رہے ہیں, تو آپ کھڑے کیوں نہیں نظر آ رہے؟ بس بدقسمتی سے ہم جو ہیں وہ کچھ انٹرنل سیاست کا شکار ہو گئے ہیں. میں نے آپ کو کہا نا, دیکھیں بیسیکلی میں اپنے جو کرکٹ کھیلنے والے دوست ہیں کترونیا کے اندر, ان پہ کبھی جو سن رہے ہیں ان کو بھی یہ میسج دوں گا, آپ پریشر بلڈ کریں. اگر آپ رائٹ پہ ہیں, اپنے رائٹ کا حق دفاع بھی کریں, اپنا رائٹ مانگیں, اس پہ آپ کو کوئی کچھ نہیں کہتا. اپنے ملک کا جھنڈا نہ نیچے ہونے دے. جو پلیئر نیشنل ٹیم میں کھیلنا چاہتے ہیں, جو ڈیزرو کرتے ہیں, آپ ان کو کھیلنے دیں. آپ ان کے ساتھ کوئی دوسرا میچ نہیں کھیلنا چاہتے, کوئی کہیں پہ آپ ان سے رابطہ منقطع کرنا چاہتے ہیں, کسی جگہ پہ اسٹینڈ لینا چاہتے ہیں, وہ لیں, لیکن بالکل زیرو پہ نہ کھڑے ہو جائیں. نیشنل پلیئروں کو کھیلنے دیں تاکہ آپ کے ملک کا نام روشن ہو, ان کی نظر میں آپ کا قد بڑھے, کیونکہ ہم نے مل کے چلنا ہے. کبھی یہ نہیں ہو سکتا کہ جو اسپین کی کرکٹ فیڈریشن ہے وہ فیفا کے ساتھ جو ہے وہ رابطہ منقطع کر دے, یہ نہیں ہوتا. آپ نے کرکٹ اسپین کے ساتھ رابطہ منقطع کر کے آپ نے آئی سی سی کے ساتھ رابطہ منقطع کیا ہے, کیونکہ آئی سی سی کا ریپرزینٹیو جو ہے وہ اسپین کرکٹ ہے. تو آپ کیسے ترقی کر سکتے ہیں, آپ کیسے کرکٹ کو فروغ دے سکتے ہیں, آپ کیسے یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں کرکٹر لور ہوں؟ تھرڈ پرسن ہے جو اس بات کو آگے بڑھائے؟ دیکھیں بات وہاں پہ بڑھائی جاتی ہے جہاں لوگ سمجھنے کے قابل ہوں. جب آپ یہی سمجھتے ہیں کہ آپ آئی سی سی سے رابطہ توڑ کے, آپ آئی سی سی کا بائیکاٹ کر کے آپ کرکٹ کی ترقی کے لیے کام کر رہے ہیں,
جب آپ کی سوچ یہ ہوگی تو پھر ان سے بات کرنے کا مجھے تو فائدہ نظر نہیں آ رہا. جب آپ کہیں گے کہ ہم نے پریشر بلڈ کرنا ہے, ہم نے یہ گین کرنا ہے, تو اس پریشر کو کس طریقے سے بلڈ کرنا ہے, جب اس پہ بات کریں گے تو پھر سمجھایا بھی جا سکتا ہے کہ آپ نیشنل پلیئر کو نہ روکیں, آپ نیشنل ٹیم کو مضبوط کریں, اس کو سپورٹ کریں. آپ لوکل لیول پہ کو اگر کہیں پہ پریشر ڈالنا ہے تو وہ ڈالیں. میں تو کہتا ہوں پریشر ڈالیں اور بات چیت کریں. خالد, وہ کون سے ایسے نکات ہیں جس کی وجہ سے ہم دور ہو رہے ہیں دونوں ایک دوسرے سے, قریب کیوں نہیں آ رہے؟ کیا کوئی بہت زیادہ مسئلہ ہے؟ میرے خیال میں کچھ مالی معاملات ہیں دونوں کے اندر جو طے نہیں پا رہے. میرے پاس 100% انفارمیشن تو نہیں ہے. مالی معاملات تو آئی ایم ایف کے ساتھ بھی طے پا جاتے ہیں, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. وہ تو بیٹھ کے بات اگر بیٹھ جائیں تو کوئی نہ کوئی حل تو نکل سکتا ہے نا. نہیں, بات ہو سکتی ہے. دیکھیں, کبھی بھی ڈیڈ لاک نہیں ہونا چاہیے. پرسنٹیج کی بات ہوتی ہے, 25 نہیں تو 30, 30 نہیں تو 20. آپ ایکسیپٹ کریں, جتنے بھی ایکسیپٹ کر کے آپ اس کو آگے بڑھیں. میں تو اگر دیکھیں میرے ہاتھ میں ڈیسیجن ہوتا تو بات چیت ایک جگہ پہ رکنی تھی جہاں پہ آپ نے وہ معاہدہ تشکیل پانا ہے. اس کے بعد پھر نیکسٹ اسٹیپ کوئی ختم نہیں ہوگی نا. آپ کے نزدیک اگر پروفیشنل لوگ ہوتے جو کرکٹ کو سمجھتے, کرکٹ کو آگے لے کے جانے کی بات کرتے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ پروفیشنل ہی بیٹھے ہوئے ہیں؟ دیکھیں, اب میں کسی پہ کیا انگلی اٹھاؤں گا. بہت سارے معاملات جو ہیں وہ جو بھی اس وقت پریزیڈنٹ یا جو بھی ایگزیکٹو ہے وہ اپنے طور پہ بہتر ڈیسیجن لے سکتی ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ یہ بہتر ہے تو ظاہر ہے ان کی سوچ میں وہ بہتر ہوگا. ان کی سوچ میں تو بہتر ہو سکتا ہے. آپ دیکھیں, میں ملک پاکستان کی مثال دیتا ہوں. چلانے والوں کی نظر میں تو ٹھیک ہے, ان کے فیصلے ٹھیک ہو رہے ہیں, لیکن عوام پریشان ہے, عوام مہنگائی میں پس رہی ہے. تو اسی حوالے سے اگر ایگزیکٹو سمجھتی ہے ہم ٹھیک کر رہے ہیں تو پھر یہ سارا معاملہ کیوں ہے کھلاڑیوں پہ یہ سارے معاملات؟ وہی میں نے کہا کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم پریشر ٹھیک بلڈ کریں, جب میں سمجھتا ہوں کہ یہ ٹھیک نہیں ہے. آپ میں مثال دیتا ہوں, آپ کے پاس 3-4 آپشن ہیں کرکٹ اسپین کے ساتھ ریلیشن کے. آپ کہیں جی ہم نے لیگ کا فائنل نہیں کھیلنا ان کے ساتھ, آپ اپنی ٹیم کو نہ بھیجیں. لیکن نیشنل کی جب بات آتی ہے آپ کہیں جی ہمارے پلیئر کھیلیں گے آپ کے ساتھ. تو یعنی کہ کہیں پہ آپ پریشر بلڈ کریں, کہیں پہ آپ پریشر بنا لیں, کہیں پہ آپ ریلیکس دیں, کہیں سے ان سے بات چیت کا دروازہ بند نہیں کریں. بات وہی ہے کہ میں تو اس کو دانشمندی نہیں کہوں گا, دور اندیشی نہیں کہوں گا کہ آپ آئی سی سی اور کرکٹ اسٹیڈیم سے تعلقات منقطع کریں اور یہاں پہ ایک نیا سیٹ اپ جو ہے وہ تشکیل پا جائے. جو میں دیکھ رہا ہوں کہ کرکٹ اسپین جو ہے وہ ظاہر ہے ان کے بھی ناراض دوست ہیں جو ان کی پالیسی کے ساتھ اختلاف کرتے ہیں, اس میں ہمارے دوست بھی شامل ہیں. تو وہ ایک الٹرنیٹیو دوسرا سیٹ اپ آ جائے گا. اگر دوسرا سیٹ اپ آ گیا, چاہے وہ مضبوط نہیں ہوگا لیکن ایک سیٹ اپ کھڑا ہو جاتا ہے, اس کو آئی سی سی سپورٹ کرتی ہے, تو پھر آپ کہاں کھڑے ہوں گے؟ اس سے پہلے بھی تو ایک سیٹ اپ کھڑا ہوا تھا, لیکن وہ انٹرنل معاملات کے اندر کھڑا ہوا تھا. وہ کتلان کرکٹ فیڈریشن نے کچھ کلبوں نے بغاوت کی تھی اور ایک الگ سے سیٹ اپ بنایا تھا, تو اسی کو دیکھ لے, وہ سیٹ اپ نہیں چل سکا, آخری ڈائلاگ پہ آیا اور وہ ختم ہوا. تو یہ بھی ختم ہونا ہے, لیکن اس کو اتنا آگے نہ لے جائیں کہ آپ کے پاس واپسی کا راستہ جو ہے وہ نہ بچے. جی آپ نے ہماری گفتگو سنی اسپین کے اندر کرکٹ کی جو موجودہ صورتحال ہے, کرکٹ کے اندر جو بوم آیا, وہ ساری چیزیں اپنی جگہ پر موجود ہیں. لیکن خالد شہباز چوہان کا کہنا یہ ہے کہ ٹیبل ٹاک بہت ضروری ہے. اگر کہیں ڈیڈ لاک ہے تو اس کو ٹیبل پر بیٹھ کر حل کیا جا سکتا ہے. اور جی ایک چیز میں جو مجھے دوستوں سے ملنے کے اور مختلف گروپس کے اندر یا آگے پیچھے سے بات سننے میں آتی ہے کہ ہم نے کمیٹی بنا دی اور جو ڈائلاگ کرے گی ہم نے وہ بنا دی. ان باتوں سے نکلیں. کتلان کرکٹ فیڈریشن کتلونیا میں رہنے والے کتلانس کی ہے, اسپین کرکٹ فیڈریشن اسپین میں رہنے والے اسپینش کی ہے. جب بھی ڈائلاگ ہوں, جب بھی بتلاؤ ہوں, کرکٹ کتلان کو کرکٹ اسپین کے ساتھ ڈائلاگ ہونے چاہیے. پاکستانیوں کی کمیٹی بنا کے پاکستانی لوگوں کی اس مینٹلٹی کو آگے لے کے آنا, پھر اس مینٹلٹی کو جس مینٹلٹی سے ہم جان چھوڑانا چاہتے ہیں وہاں سے باہر نکل آئیں. یہ میری جتنے کرکٹر لور ہیں کتلونیا میں رہنے میں, جتنے بھی کلبز ہیں, وہ ایک چیز اس کو ذہن میں رکھ لیں کہ کتلان کرکٹ پاکستانی کمیونٹی کی فیڈریشن نہیں ہے. یہ سپورٹس کتلان سپورٹس جو ہے نا ڈپارٹمنٹ اس کی فیڈریشن ہے. تو اس کو کتلانوں کی طرح چلائیں. اگر اس کو پاکستانیوں کی طرح چلانی ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ زیادہ دیر چلے گی یا اس میں ہم کامیاب ہو سکیں گے. بہتر یہ ہے کہ اس کو ایسے چلائیں جس طرح یہ سمجھے کہ آپ ایک کتلان ہیں اور یہ آپ کا کلب جو ہے یہ کتلونیا کا ایک کلب ہے. یہ پاکستانی کمیونٹی کا, یہ انڈین کمیونٹی کا, یہ بنگلہ دیشی کمیونٹی کا نہ کلب ہے نہ فیڈریشن ہے. کتلان فیڈریشن کو کتلان فیڈریشن کی طرف چلائیں. اگر کوئی ڈائلاگ کرکٹ اسپین سے کرنے ہیں تو وہ کتلان فیڈریشن کے ریپرزینٹیڈ کریں تاکہ وہ اپنی جو ان کی صلاحیتیں ہیں وہ سامنے لائیں, کیونکہ ٹیبل ٹاک پہ وہ بہتر سمجھ سکتے ہیں کہ کتلان کرکٹ کیسے لے کے آگے جانی ہے. تو جو کمیٹیاں بنا کے کسی کے ہاتھ میں سونپ دینی
اور پھر وہ کمیٹی آتی ہے, پھر وہ آپ سے ڈسکس کرتی ہے, تو ریڈیکل لگتا ہے. میری 2 دفعہ کرکٹ اسپین والوں سے بات ہوئی ہے, اس طریقہ کار کو جو یہاں کے مقامی جو یورپین لوگ ہیں وہ نہیں سمجھتے, وہ ان کی سمجھ میں ہی نہیں آتا یہ کہ کرکٹ والے جو ہیں وہ بات نہیں کرنا چاہتے, ایک کمیٹی بات کرنا چاہتی ہے, ایک تھرڈ پرسن بات کرنا چاہتا ہے. تو یہ سپورٹس کے معاملات ہیں, یہ اس کو آپ کو خود حل کرنے پڑیں گے, دونوں فیڈریشنز کو بیٹھنا پڑے گا اور اس پہ ڈائلاگ کرنے پڑیں گے. جی بالکل, ڈائلاگ ہی ہر مسئلے کا حل ہے, چاہے وہ جنگ ہے, چاہے وہ اس طرح کے اختلافات ہیں, سب ٹیبل پر بیٹھ کر ہی حل کیے جا سکتے ہیں. اجازت دیجیے, اللہ آپ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. ذائقوں میں منفرد نام قرطبہ ریسٹورانٹ پورٹ فورم. کھانوں کا مزہ دوبالا, بہترین سی لوکیشن اور پرکشش نظاروں کے ساتھ, نئی انتظامیہ نئے جذبے کے ساتھ, کڑاہی گوشت, تازہ سبزیاں اور فرائی دال ایسی مزیدار کہ آپ دوبارہ آئیں. ہم اسپیشلسٹ ہیں چانپ, بکرے کی ران اور پورا روسٹ بکرا, کوئلے والی مرغی اور باربیکیو. وسیع خوبصورت ہال, فیملیز کے لیے الگ پرسکون بیٹھنے کی خوبصورت جگہ, مزیدار کھانوں کے ساتھ خوبصورت یادیں ساتھ لے کر جائیں. قرطبہ ریسٹورانٹ آپ کا اپنا ریسٹورانٹ.